सियालकोट में वाक़ फैक्ट्री राजको एक बैनुल-अक़वामी कंपनी है। ये कंपनी रेडीमेड गारमेंट्स की मुख्तलिफ आइटम तैयार करती है, जिनमें हौजरी और लेदर जैकेट्स वगैरह शामिल है। ये कंपनी दुनिया भर में एक बेहतरीन साख की हामिल है। इसमें तकरीबन 3000 मुलाजिम काम करते हैं। ये बात ज़हन में रखना बहुत ज़रूरी है कि सियालकोट में ज़्यादातर काम इंटरनेशनल लेवल का होता है और इसी हवाले से दुनिया की गैर मुल्की कंपनियां सियालकोट की कंपनियों से माल वगैरह खरीद करती हैं और अपने नुमाइंदे सियालकोट की मुतल्लिका कंपनियों में मुकर्रर करवा कर अपने प्रोडक्ट तैयार करवाती हैं। कहा जाता है कि मकतूल प्रियांता कुमारा भी इसी सिलसिले में सियालकोट की राजको कंपनी में प्रोडक्शन मैनेजर के तौर पर मुलाजिम था। उसने प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन कर रखी थी। वो 2012 ईस्वी में पाकिस्तान आया था। उसके बारे में ये बात मशहूर थी कि वो एक फर्जशनास, मेहनती, नज़्म ज़ब्त का पाबंद, डिसिप्लिन का पाबंद और पंक्चुअल शख्स था। इस हवाले से वो सख्तगीर भी मशहूर था। वो अंग्रेजी ज़बान में बात करता था और काम के मामले में किसी किस्म की रूह रियायत नहीं करता था। प्रियांता कुमारा एक सीधा सादा बुद्ध बख्शू था। उसे किसी दूसरे मजहब के बारे में कुछ भी मालूम नहीं था। वो उर्दू या अरबी लिखना, पढ़ना या बोलना नहीं जानता था। हम पाकिस्तानी लोग अगर देखा जाए तो बेअमल लोग हैं और हर काम को दुआओं के जरिए सरअंजाम देना चाहते हैं। हमारी आदत या अकीदत है कि हम दीवारों पर इश्तिहार चिपकाना बहुत बाबरकत तस्वुर करते हैं। इसी तरह से सियालकोट की राजको कंपनी में भी हुआ। कई जगहों पर फैक्ट्री मुलाजमीन ने दुरूद पढ़ने की तलकीन के बारे में स्टिकर्स या दस्ती इश्तिहारात चिपका रखे थे। सलाम या हुसैन के स्टिकर्स भी दीवारों पर चिपके हुए थे। कुछ दुआओं की तहरीर वाले कागजात भी दीवारों पर चिपके हुए थे। शुनीद ये है कि किसी इंटरनेशनल कंपनी के वफ्द ने फैक्ट्री के दौरे के लिए आना था। इसी सिलसिले में फैक्ट्री में जनरल सफाई का काम जारी था। इसी सफाई के काम के दौरान सुबह तकरीबन 10 बजे प्रियांता कुमारा वहां से गुजर रहा था। उसे वहां स्टिकर्स लगे हुए नजर आए। वो उर्दू या अरबी नहीं जानता था। उसने इन कागजात और स्टिकर्स को हाथ से उतार दिया। उसे नहीं मालूम था कि यह मामला मुसलमानों के लिए कितनी हसास नौइयत का हो सकता है। उसने उन्हें आम कागजात समझकर उतार दिया। कुछ फैक्ट्री वर्कर्स उसे ऐसा करते हुए देख रहे थे। उन्होंने प्रियांता कुमारा को इस बात पर टोका तो प्रियांता कुमारा ने न समझते हुए कहा, व्हाट्स हैपेंड। वो ये कहता हुआ वहां से अपने दफ्तर की तरफ चला गया। बात फैलती चली गई और मजदूर वहां हाल में इकट्ठा होना शुरू हो गए। अचानक प्रियांता कुमारा वहां आ गया। वहां पर मजदूर पहले ही जमा हो चुके थे। उन्होंने प्रियांता कुमारा को देखा और मुश्तइल होकर उसे धक्के देना शुरू कर दिए और उसके साथ ही मजहबी नारेबाजी भी शुरू कर दी। शोर काफी बढ़ गया था। जज्बात भड़कने लगे थे। इसी दौरान मैनेजमेंट को भी पता लग गया और फैक्ट्री मालिकान एजाज भट्टी और शाहबाज भट्टी वहां आ गए और लोगों को समझा बुझाकर प्रियांता कुमारा को वहां से ले गए। लेकिन बात अभी ठंडी नहीं हुई थी। वहां पर मौजूद मजदूरों ने इश्तिआल अंगेज नारे लगाने शुरू कर दिए। मजमा हुजूम बनता गया और उसके साथ साथ इश्तिआल भी बढ़ता गया। मजहबी जज्बात बेलगाम हुए। प्रियांता कुमारा को पता चला तो वो दौड़कर छत पर चला गया और वहां लगे सोलर पैनल्स के नीचे छुप गया। मुश्तइल हुजूम उसका पीछा करते करते वहां आन पहुंचा और उस पर तशद्दुद करना शुरू कर दिया। प्रियांता कुमारा ने बचने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो बच न सका। वो अकेला और तने तनहा मुश्तइल हुजूम का मुकाबला कैसे कर सकता था। लोग उस पर पिल पड़े थे। हर कोई इस नाम निहाद कार खैर में अपना हिस्सा डाल रहा था। ये हुजूम उस गैर मुल्की गैर मुस्लिम प्रियांता कुमारा को मारते पीटते बाहर रोड पर ले आया। न जाने किसने 15 पर कॉल कर दी। पुलिस पहुंची, लेकिन इससे पहले ही प्रियांता कुमारा अगले जहान पहुंच चुका था। नाश को घसीटा जा रहा था। बेहुरमती की जा रही थी, लेकिन मुश्तइल हुजूम की तसल्ली न हो रही थी। उन्होंने कहीं से पेट्रोल लाकर लाश पर छिड़का और उसको आग लगा दी। लोगों का गुस्सा ठंडा नहीं हो पा रहा था। उन्होंने आग को मजीद भड़काने के लिए अपने मफलर और चादरें जलती हुई लाश पर फेंकना शुरू कर दिए। आग को ज्यादा से ज्यादा भड़का कर लोग अपने वहशियाना इक़दाम की सेल्फियां और वीडियोस भी खूब बनाते रहे। लोगों की वहशत इसी तरह भी कम नहीं हो रही थी। उन्होंने फैक्ट्री और फैक्ट्री मालिकान को भी आग लगाने के लिए नारेबाजी शुरू कर दी।
پولیس رش میں پھنسی ہوئی تھی، وحشیانہ جذبات عروج پر تھے، دہشت اور وحشت کا یہ رقص جاری تھا، جذبات منہ زور ہو کر قہقہے لگا رہے تھے۔ روڈ پر ہجوم کی وجہ سے پولیس آگے نہیں آ سکتی تھی، یا شاید پولیس اپنی جانے کے خوف سے آگے نہیں بڑھ رہی تھی۔ من مانی کا دورہ تھا، اور ایک پردیسی غیر مسلم پریانتا کمارا کی لاش کے جلنے کی چرچراہٹ شاید بے قابو ہجوم کو بے نام سی تسلی اور سکون بخش رہی تھی، اور ان کی انانیت کو تسکین دے رہی تھی۔ ہجوم بے قابو تھا، جذبات بے قابو تھے، آنکھوں کے آگے شاید شیطان نے پٹی باندھ دی تھی، ان کو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا، وہ تو صرف لاش کو جلتا ہوا دیکھنا چاہتے تھے، وہ تو صرف ایک غیر مسلم شخص کی جلتی ہوئی لاش کی بساند سونگھنا چاہتے تھے، نہیں بلکہ وہ تو دراصل اسلام کو جلتا ہوا دیکھنا چاہتے تھے، اور یہ سب وہ کر گزرے تھے، اور اس طرح شاید ان کی وحشیانہ درندگی اور حیوانیت کو سکون مل گیا تھا۔ یہ سب چشم فلک نے دیکھا ہے، یہ سب واقع ہوا ہے۔ اس تماشے نے مسلمانوں اور اسلام کی زندہ لاش پر ایک بے نام ماتم کرنے کا موقع بھی فراہم کیا ہے، لیکن کون جیتا، کون ہارا؟ کیا اسلام جیت گیا؟ کیا مسلمان جیت گئے؟ کیا ان کے پاس کوئی ثبوت ہے کہ ان کے اس درندگی سے بھرپور عمل سے خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہو گئے ہیں؟ کیا ثبوت ہے ان کے پاس کہ اس وحشیانہ درندگی کے مظاہرے سے وہ اللہ کی ولایت کے عہدے پر فائز ہو جائیں گے؟ اور کس اتھارٹی نے یہ گھناؤنا جرم کرنے کے لیے ان کو کہا ہے؟ کسی کو گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرار دینے کا کون سا پیمانہ اس ہجوم نے استعمال کیا، اور یہ اختیار کس نے ان کو دیا؟ لوگوں نے بتایا ہے کہ پریانتا کمارا نے 2 ایسے سٹکرز اتار دیے تھے جن پر سلام یا حسین اور کیا آپ نے درود شریف پڑھ لیا چھپا ہوا تھا۔ بس اتنی سی بات پر لوگوں نے اسے قتل کر دیا، اسے آگ میں جلا دیا۔ ارے خدا کا خوف کرو، اگر تم نیچی نگاہ کر کے چلو تو تم کو پتہ چلے کہ کتنے قرآن مجید کی آیات والے کاغذ، کتنے درود لکھے ہوئے کاغذ اور کتنے مقدس اوراق نیچے زمین پر گرے پڑے ہوتے ہیں۔ اے غول بیاباں، کیا تم نے کبھی ان اوراق کی حرمت کا خیال کیا؟ اے گرگہائے عاقبت نااندیش، کیا تم نے کبھی یہ سوچا کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانی خون کی حرمت کو دنیا کی ہر چیز سے زیادہ قیمتی قرار دیا ہے؟ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ سعودیہ کے شہر ریاض میں حال ہی میں منعقدہ ایک کنسرٹ میں ایسی خواتین نے بھی شرکت کی جنہوں نے لا الہ الا اللہ لکھے ہوئے لباس زیب تن کیے ہوئے تھے۔ یہ لباس بھی انہوں نے نیچے والے حصے پر پہنا ہوا تھا، اور کلمہ شریف ان کی بائیں ٹانگ پر بالکل فرنٹ پر کولے سے نیچے پاؤں تک لمبائی میں لکھا ہوا تھا۔ ان کے اوپر والے حصوں سے عریانی جھلک رہی تھی۔ ان کے ساتھ انڈین مسلمان اداکار سلمان خان بھی پرفارم کر رہا تھا۔ ان کو دیکھ کر ان نام نہاد مسلمانوں کی غیرت کس طرح گوارا کرتی ہے، یا اس طرح ہے کہ جو ان کے قابو میں آ گیا بس وہی مجرم بن گیا۔ کون ہے اتھارٹی اس قسم کے واقعات پر؟ قرآن مجید کی کس آیت نے اس شتر بے مہار ہجوم کو اتھارٹی بنایا ہے کہ جس کو چاہیں وہ قتل کر دیں؟ مذہبی نعرے لگا کر لوگوں کے جذبات ابھار کر دنیا میں جگہ سائی اور مذاق کا نشانہ بننا سب کا سب ان جیسے چند افراد ہی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ لوگ جب بھی ایسا ویسا قدم اٹھاتے ہیں، دنیا ہماری دہشت گردی کی تعریف میں چند مزید الفاظ کا اضافہ کر دیتی ہے۔ یاد رہے کہ احساس کی سب سے آخری سٹیج اس دنیا میں انسانیت ہے، مگر یوں لگتا ہے کہ جیسے مذہب تو درکنار، انسانیت بھی اب تو ناپید ہو چکی ہے۔ موقع پر پہنچنے والی پولیس نے بعد میں بتایا کہ ہم نے اپنی زندگی میں اس طرح کا ہولناک منظر کبھی نہیں دیکھا۔ لاش کا سر اور منہ کچلا ہوا تھا، لاش سڑک پر پڑی ہوئی جل رہی تھی، لوگ لاش کی آگ بھڑکانے کے لیے اپنے کپڑے وغیرہ لاش پر پھینک رہے تھے، اور سیلفیاں اور ویڈیو بنائی جا رہی تھیں۔ غرضے کے شیطانی وحشت اپنے پورے عروج کے ساتھ رقص میں محو تھی۔ ہمیں اور ہماری ریاست کو سوچنا ہوگا کہ اس قسم کے واقعات کا تدارک کیسے ممکن ہے۔ آخر کب تک مذہب کا لبادہ اوڑھ کر وحشت اور درندگی کی تسکین کا سامان کیا جاتا رہے گا، اور کب تک رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر خود ساختہ نفرت کو انتقام میں ڈھالا جاتا رہے گا۔
اللہ تعالی ہم سب کو ہر طرح کی بری عقوبت سے اپنی پناہ میں رکھے۔ ہمارا مذہب اسلام ہے اور ہم اس کو تباہی کے معنوں میں استعمال کر رہے ہیں۔ یہ سلامتی کا دین ہے اور یہ سلامتی ہر انسان کے لیے ہے، چاہے وہ مسلمان ہو یا نہ ہو۔ مسلمان کا مطلب سلامتی کا علمبردار ہے اور یہ ہر انسان کے لیے بلا امتیاز مذہب و ملت سلامتی کا ضامن ہے۔ اگر کچھ لوگ مسلمان کے اس مطلب سے مختلف وتیرہ اپنائے ہوئے ہیں تو ان کو اپنا وتیرہ بدلنا ہوگا، اگر نہیں تو پھر دنیا میں مسلمان کے ساتھ ساتھ اسلام بھی بدنام ہوتا رہے گا۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے، کسے خبر تھی کہ لے کر چراغ مصطفی، جہاں میں آگ لگاتی پھرے گی بو لہبی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔